बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जी स्टूडेंट्स, आज हमारा सब्जेक्ट है सदाबहार तीसरी जमात की। आप निकालें सफ़ा नंबर 7। सफ़ा नंबर 7 पे है यूनिट 1। जी स्टूडेंट्स, आज हमारा सेकंड लेक्चर है। ठीक है, फ़र्स्ट लेक्चर में हमने हमद पढ़ी थी। हमद के बाद जो है वो नात आ रही है। हम नात नहीं पढ़ रहे क्योंकि नात जो है वो हमारे सेकंड टर्म के सिलेबस में ऐड है। फ़र्स्ट टर्म के सिलेबस में हमद, और हमद के बाद है यूनिट नंबर 1। ठीक, यूनिट नंबर 1 क्या है? जानवर। इट मीन्स कि यूनिट नंबर 1 में हम जितने भी चैप्टर पढ़ेंगे वो जानवर जो है उनमें जानवरों का जिक्र किया जाएगा, वो जानवर के चैप्टर पे बेस्ड करेंगे। ठीक है, अब आपके पास यहाँ पे एक छोटी सी एक्टिविटी दी गई है, आपने वो करनी है अपनी बुक के ऊपर। देखिए उन्होंने क्या कहा है, मुंदरज झैल जानवरों के नाम पढ़िए और दी गई तस्वीर के साथ दुरुस्त नाम लिखिए। देखिए आपको सबसे पहले ये तस्वीर में कौन सा जानवर नज़र आ रहा है? शेर। आपने यहाँ पे शेर लिख देना है। नेक्स्ट आपको ये कौन सा जानवर नज़र आ रहा है? बंदर। आपने यहाँ बंदर लिख देना है। ये आपको कौन सा जानवर नज़र आ रहा है? ज़राफ़ा। आपने यहाँ पे ज़राफ़ा लिख देना है। और ये आपको कौन सा जानवर नज़र आ रहा है? गधा। आपने यहाँ गधा लिख देना है। और ये घोड़ा, यहाँ आपने घोड़ा लिख देना है। ठीक है, अब आप निकालें अपना सफ़ा नंबर 8। सफ़ा नंबर 8 पे हमारे पास हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कहानी। बेटा ये जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कहानी है ये एक सच्ची कहानी है। ठीक है, और इसका ज़िक्र जो है वो कुरान पाक में भी आया है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी थे जो अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुँचाते थे। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में कि किस तरह से उन्होंने अपना अल्लाह का पैगाम जो है वो लोगों तक पहुँचाया। रीडिंग शुरू करते हैं इसकी। रीडिंग शुरू करने से पहले आपने यहाँ पे डेट और डे दोनों लिखना है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम यहाँ से अल्लाह ने दुनिया में बहुत सारे ऐसे इंसान भेजे जो लोगों को अच्छी बातें बताते और बुरे काम करने से मना करते थे। ऐसे इंसानों को नबी कहते हैं। अल्लाह की आखिरी किताब कुरान पाक में कुछ नबियों के नाम और उनकी कहानियाँ हैं। उनमें से एक कहानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की भी है। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया चैप्टर का नेम पढ़ के ही कि ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी थे और अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए जो है वो पैगंबरों को भेजा, नबियों को भेजा। और वो अल्लाह की आखिरी किताब कुरान पाक में कुछ नबियों के नाम और उनकी कहानियाँ मौजूद हैं, जिनमें से एक कहानी हम आज पढ़ेंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। वो लोगों को अच्छे काम करने और बुरे कामों से बचने के लिए कहते रहे। वो बहुत दिनों तक बल्कि बहुत सालों तक लोगों को समझाते रहे, लेकिन कुछ ही लोगों ने उनकी बातें सुनकर बुरे कामों को छोड़ा। बाकी तमाम लोग बुरे कामों में मसरूफ़ रहे। ठीक है, हमने क्या पढ़ा इस पैराग्राफ में कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। वो लोगों को अच्छे काम करने और बुरे कामों से बचने, मतलब बुरे काम छोड़ने को कहते, लेकिन लोग जो थे वो उनकी बात मानते ही नहीं थे। उनकी बातों को इतनी अहमियत ही नहीं देते थे। बहुत कुछ ही लोग थे जिन्होंने उनकी बात सुनी और बुरे कामों से दूर हो गए। अब हम आगे पढ़ेंगे कि फिर जिन लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी उनके साथ क्या हुआ। जब इतने बहुत से सालों तक उनकी कोशिशें कामयाब ना हुई तो अल्लाह ने उन लोगों को सज़ा देने का फ़ैसला किया। ठीक है, जब बहुत सालों तक वो कोशिश करते रहे कि वो अच्छे काम करें और बुरे कामों से दूर रहें, तो लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी तो अल्लाह ताला ने उनको सज़ा देने का फ़ैसला किया। अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को एक बड़ी कश्ती बनाने का हुक्म दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कोई सवाल किए बगैर जंगल में जाकर लकड़ियाँ काटनी शुरू कर दीं। उनके साथियों ने उनकी मदद की। दूसरे लोग उनको काम करते देखते तो मजाक उड़ाते, ये तुम लोग कहाँ जाने के लिए कश्ती बना रहे हो? यहाँ तो दूर दूर तक कोई दरिया या समंदर नहीं है, ये कश्ती मिट्टी पर चलाओगे क्या? ठीक है, जब अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि एक कश्ती बनाओ, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला का हुक्म मानते हुए जंगल में जाकर लकड़ियाँ काटनी शुरू कर दी। तो उनके साथियों, मतलब वही थोड़े से लोग थे जिन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात मानी और अच्छे माल करना शुरू हो गए। वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की मदद करते, लेकिन जो दूसरे लोग थे जो अभी भी बुरे काम करते थे, जिन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात ही नहीं मानी, वो आपका मजाक उड़ाते और ये कहते कि ये कश्ती जो है वो तुम मिट्टी पे चलाओगे, क्योंकि वहाँ पे बहुत दूर दूर तक ना कोई दरिया था और ना कोई समंदर था। ठीक है, नेक्स्ट पैराग्राफ में है आपके पास
جی اسٹوڈنٹس، اب ہم پڑھیں گے نیکسٹ پیراگراف۔ نیکسٹ پیراگراف میں کیا ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی ان باتوں کا کوئی جواب نہ دیتے اور اپنے کام میں لگے رہتے۔ کچھ دنوں میں بہت بڑی کشتی تیار ہو گئی اور تو اللہ نے حکم دیا کہ تمام جانوروں اور پرندوں کا ایک ایک جوڑا اور کھانے پینے کا سامان کشتی میں رکھ لو۔ ٹھیک ہے، انہوں نے اللہ کا حکم مانا، ویسا ہی کیا جیسا اللہ نے حکم دیا تھا۔ تمام جانوروں جیسے ہرن، ہرنی، گائیں، بیل، گھوڑا، گھوڑی وغیرہ کو کشتی میں سوار کر لیا۔ پھر اللہ نے حکم دیا کہ اب کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جو لوگ دیکھ رہے تھے وہ مذاق اڑانے لگے، ارے ان سب کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ کیوں کشتی میں بیٹھ رہے ہیں؟ نافرمان لوگوں میں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی شامل تھا۔ ٹھیک ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ان نافرمان لوگوں میں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی شامل تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے نے بھی اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اسے پہلے بھی سمجھایا تھا لیکن وہ نہ مانا۔ ایک بار پھر انہوں نے اسے بلایا مگر اس نے کہا میری فکر نہ کریں، مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ تو بیٹا اس پیراگراف میں کیا بتایا گیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا حکم دیا تو کچھ ہی دنوں میں وہ کشتی بن کے بہت بڑی کشتی تیار ہوگی۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس کشتی میں جانوروں اور پرندوں کا ایک ایک جوڑا شامل کریں، جوڑا جو ہے وہ رکھیں اور ساتھ کچھ کھانے پینے کا سامان رکھ لیں۔ ٹھیک ہے، تو جانوروں میں کچھ جو نیم ہے وہ آپ کی بک میں دیے گئے ہیں، جیسے ہرن، ہرنی، گائیں، بیل، گھوڑا، گھوڑی وغیرہ، مطلب اس کے علاوہ اور بھی کچھ جانور۔ اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ اب تم سب لوگ بھی اس کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ تو حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے وہ ساتھی جو حضرت نوح علیہ السلام کی بات مانتے تھے وہ اس کشتی میں سوار ہو گئے، لیکن نافرمان لوگوں میں جو بات نہیں مانتا تھا، اللہ تعالیٰ پر یقین نہیں رکھتا تھا، ان میں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی شامل تھا۔ نیکسٹ ہے، اچانک بادل آ گئے اور بہت تیز بارش ہونے لگی۔ تھوڑی دیر میں ایسا لگا کہ جیسے زمین سے بھی پانی ابل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو پانی ایک دم سے اتنا ہوتا ہے کہ بے حد پانی جو ہے وہ جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر پانی کسی طرف نکلتا نہیں ہے، اور ایسا لگ رہا تھا اس وقت کہ پانی زمین سے بھی نکل رہا ہے، چاروں طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ لیکن لوگ اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے، کچھ درختوں پر چڑھ گئے اور کچھ مکانوں کی چھتوں پر، لیکن اتنا پانی ہو گیا کہ درخت بھی ڈوب گئے اور مکان بھی۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا پانی ہوگا، اتنا زیادہ پانی آ گیا تھا کہ درختوں کی اونچائی کتنی زیادہ ہوتی ہے کہ درخت تک ڈوب گئے تھے، یہاں تک کہ جس پہاڑ پر حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا اپنی جان بچانے کے لیے چڑھ گیا تھا وہ بھی ڈوب گیا۔ ٹھیک ہے، آپ کو آئیڈیا کہ پہاڑ کی جو چوٹی ہے وہ کتنی اونچی ہوتی ہے، پہاڑ کس قدر اونچے ہوتے ہیں، تو اتنا پانی آ گیا کہ وہ پہاڑوں تک پہنچ گیا، پہاڑ کی چوٹی تک پہنچ گیا، جہاں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا اپنی جان پر بچانے کے لیے چڑھا ہوا تھا وہ بھی ڈوب گیا۔ سارے نافرمان لوگ ڈوب گئے اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پانی میں اوپر ہی اوپر تیرتی رہی۔ ٹھیک ہے، اب آپ کو سمجھ آئی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کے لیے کیوں کہا تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو لوگ اللہ تعالیٰ کا حضرت نوح علیہ السلام کی بات نہیں مانتے تھے، اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ ایک عذاب نازل کیا، اور وہ عذاب تھا بارش۔ اتنی بارش کہ نہ صرف اس میں درخت ڈوب گئے بلکہ جو پہاڑ تھا جس کی چوٹی پہ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا اپنی جان بچانے کے لیے چڑھا وہ بھی ڈوب گیا۔ ٹھیک ہے، اتنا پانی تھا، اور وہ جو کشتی تھی جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام نے بنائی تھی وہ پانی کے اوپر ہی تیرتی رہی۔ بہت دنوں بعد بارش رکی، سورج نکلا، کشتی میں سوار لوگ سورج کو اتنے دن بعد دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ پانی کم ہونے لگا اور ان کی کشتی ایک پہاڑ کے ساتھ جا لگی جس کا نام جودی ہے۔ آپ نے پہاڑ کا نام یاد رکھنا ہے کہ کس پہاڑ کے قریب جا کے ان کی کشتی رکی، جودی پہاڑ کے نام کے قریب جا کے۔ لوگ کشتی سے اترے اور اللہ کا شکر ادا کیا، سارے جانوروں کو بھی خشکی پر چھوڑا اور یوں یہ دنیا دوبارہ بسی۔ پھر وہ جو تھوڑے بہت لوگ بچے تھے وہیں سے آگے ایک اور دنیا شروع ہوئی۔ ٹھیک ہے بیٹا، تو اس حضرت نوح علیہ السلام کی کہانی سے ہم نے کیا سیکھا کہ اس وقت جو لوگ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے نبی کی بات نہیں مانتے تھے تو ان پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت عذاب نازل ہوتا تھا۔
تو حضرت نوح علیہ السلام کی جو قوم تھی اس پہ کون سا عذاب آیا؟ بارش کا عذاب۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پہ بارش کا عذاب آیا تھا۔ ٹھیک ہے، اب آپ آ جائیں اس کی ایکسرسائز کی طرف۔ جی بیٹا ایکسرسائز میں ہے آپ کے پاس کچھ نئے الفاظ معنی۔ یہ الفاظ معنی جو ہیں یہ صرف آپ نے یاد کرنے ہیں۔ ٹھیک ہے، الفاظ معنی کیا کرنے ہیں؟ آپ نے صرف یاد کرنے ہیں۔ مصروف کا مطلب کیا ہے؟ کام میں لگا ہونا۔ حکم، ارشاد یا فرمان، فیصلہ، اس میں سے آپ کوئی بھی ایک یاد کر سکتے ہیں۔ فکر، خیال یا پریشانی۔ نافرمان، حکم نہ ماننے والے، بسی، آباد ہوئی، خشکی، زمین۔ اور یہ والا نئے الفاظ آپ نے یاد کرنے ہیں، اور یہ جو معروضی سوالات ہیں، سوال نمبر 1 یہ آپ نے اپنی بک کے اوپر کمپلیٹ کرنا ہے، اور چیپٹر کی اچھی طرح سے آپ نے پڑھائی کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو ایک دفعہ پڑھا دیتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ڈیش بنانے کا حکم دیا۔ کشتی بنانے کا حکم دیا تھا نا، آپ نے اس میں جو پینسل سے اس کو بھرنا ہے۔ ڈیش نے حضرت نوح علیہ السلام کا مذاق اڑایا، نافرمان لوگوں نے۔ کشتی میں نہ بیٹھنے والوں میں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی شامل تھا۔ نافرمان لوگوں پر پانی کے ذریعے عذاب نازل ہوا۔ ایسے ہی ہے نا کہ ان پہ بہت تیز جو ہے وہ بارش ہوئی، اور کئی دنوں تک وہ بارش ہوتی رہی۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، اب آپ نے اچھی طرح سے اس چیپٹر کو پڑھنا اور سمجھنا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم باقی کی ایکسرسائز کمپلیٹ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔